بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب برات کی دعا حدیث سے جو ثابت ہے وہ آپ کو بتاؤں گا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس دعا کو تم خود بھی سیکھو اور دوسروں کو بھی سکھاؤ. اور اسی وجہ سے جو ہے میں آپ کو وہ دعا بتاؤں گا، سکھاؤں گا، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ذمہ داری بھی دوں گا کہ آپ بھی دوسروں کو سکھائیں اور بتائیں. حدیث میں جو ہے دو دعا آئی ہے، شب برات میں پڑھنے کی دعا دو دعا ہے. تو پہلی دعا یہ ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، ایک دعا ہی ہے. دوسری دعا یہ ہے کہ اللہم اعوذ بعفوک من عقابک واعوذ برضاک من سخطک واعوذ بک منک الیک لا احصی ثناء علیک کما اثنیت علی نفسک. یہ ایک دوسری دعا ہے. دونوں دعا آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں، پہلے والی دعا اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں کو بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جتنی مرتبہ چاہیں گے، چاہے پانچ مرتبہ ہو، دس مرتبہ ہو، سو مرتبہ، ہزار مرتبہ، جتنی مرتبہ چاہیں گے اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں. اس دعا کا خلاصہ یہ ہے کہ اس رات میں ہمیں استغفار کرنے چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، توبہ کرنا چاہیے. اس دعا میں یہی بتایا گیا ہے، اس دعا کا خلاصہ یہی ہے کہ اس دعا کو کرنے سے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.